दोस्तों, आज 26 शाबान जुम्मतुल मुबारक का दिन है और कहते हैं कि जो बंदा शाबान की 26 तारीख को सिर्फ एक तस्बीह पढ़ लेता है उसके पूरे साल के दिन फिर जाते हैं। ये तस्बीह सारे नसीबों को खोल देती है। अल्लाह वालों, माह शाबान की 26 तारीख आखिरी जुम्मतुल मुबारक का दिन है। पूरा साल माह शाबान की 26 तारीख का लोग शिद्दत से इंतजार करते हैं, क्योंकि इसकी एक वजह यह भी है कि ये ताक रात है और जुम्मतुल मुबारक का दिन है और शाबान का आखिरी जुम्मा है। अल्लाह वालों, नबी पाक भी नबियों में सबसे आखिरी हैं, खातमन नबीयीन हैं। तो अल्लाह वालों, ये महीना भी कमली वाले आका का है और इसकी मुनासिबत से अगर आप लोग आखिरी जुम्मतुल मुबारक के दिन अर्श को हिला देने वाली ये दुआ, ये तस्बीह मेरे बताए गए तरीके और आप लोग जिस तरह से मैं वजीफा बताता हूँ उस तरीके से पढ़ लेते हैं, इंशाअल्लाह सारे नसीब खुल जाएंगे। तकदीर के बंताले ऐसे टूटेंगे कि आप लोगों के रिश्तेदार दांतों में उंगलियां दबा कर देखेंगे कि आपकी किस्मत किस तरह से चमक गई। कल तक जो मोहताजगी की जिंदगी गुजार रहा था, अल्लाह पाक आज 26 तारीख जुम्मे के दिन ये वजीफा अगर आप लोग बताए गए तरीके से पढ़ लेते हैं, रब्बे करीम पूरे साल की रहमतों बरकतों से माला माल फरमा देंगे। ये वजीफा, ये तस्बीह इतनी खास है कि अगर कोई बंदा सिर्फ एक बार पढ़ता है तो पूरे साल के मालो दौलत, पूरे साल की कामयाबियां, पूरे साल के रिस्क और दौलत सिर्फ एक दिन ये वजीफा पढ़ने से मिल जाएगा। अल्लाह वालों, ये शाबान के महीने में रिस्क और दौलत की तकसीम होती है। इस महीने में जिंदगी और मौत का फैसला भी हो जाता है। इसी महीने में मांगने वाले को पूरे साल की खुशियां नसीब होती हैं। अगर आप मुकद्दर का सितारा चमकवाना चाहते हैं, अगर आप अपनी जिंदगी से मुश्किलात और परेशानियों को निकाल कर एक नई जिंदगी का आगाज करना चाहते हैं, जिसमें हर कदम पर कामयाबी मुकद्दर हो जाए, जिसमें ना रिस्क की तंगी हो, ना बीमारियां हो, ना परेशानियां हो, ना कभी किसी के सामने झुकना पड़े, तो फिर आज शाबान की 26 तारीख आखिरी जुम्मतुल मुबारक का दिन ये वजीफा पढ़ लेना। आज मेरी तमाम बहनें, बेटियों, माओं से गुजारिश है कि शाबान की 26 तारीख आखिरी जुम्मतुल मुबारक का दिन ये एक तस्बीह पढ़ लेना बहुत ज़रूरी है। अगर मेरा बस चलता, मैं आपसे हर एक के घर जाकर बाजू से पकड़कर मुसल्ले पर बिठा देता और कहता कि शाबान की 26 तारीख जुम्मतुल मुबारक का दिन बड़ा बरकत वाला दिन है, बड़ा अजमत वाला दिन है, कबूलियत वाली घड़ियां हैं। ये मौका हाथ से जाने मत देना। आज 26 तारीख जुम्मतुल मुबारक को अगर लापरवाही से गुजार दिया, दुनिया के कामों में मसरूफ रहकर गुजार दी, पूरा साल का पछतावा मुकद्दर हो जाएगा। अगर चंद मिनट निकालकर शाबान की 26 तारीख आखिरी जुम्मतुल मुबारक के दिन ये तस्बीह पढ़ ली तो रब्बे करीम पूरे साल के नसीब को चमका देगा, पूरे साल की खुशियां आपकी झोली में डाल देगा। बदबख्त है, बदकिस्मत है वो इंसान जो आज चंद मिनट निकालकर शाबान की 26 तारीख आखिरी जुम्मतुल मुबारक के दिन ये वजीफा नहीं पढ़ता। आपको जो भी काम है, आप जो भी करना चाहते हैं, आप अपनी मर्जी से कर सकते हैं। आप शाबान की 26 तारीख जुम्मतुल मुबारक के दिन किसी भी वक्त इस वजीफे को आप लोग पढ़कर देख लीजिएगा। इंशाअल्लाह इस अमल को करने के बाद चंद मिनट का वजीफा है, आपने लाजमी पढ़ना है और इसको पढ़ने के बाद आपका मुकद्दर ऐसे सवरेगा कि गोया फिर कभी कोई भी हासिद आप पर बुरी नजर नहीं डाल पाएगा। अल्लाह वालों, ये वजीफा इतना मुजर्रब और मुस्तनद अमल है, ये आज के दिन का एक नायाब अमल है। हर कोई सीने का राज नहीं बताता। मेरा मकसद सिर्फ और सिर्फ दुखी इंसानियत की खिदमत करना है। मैं आज वो वजीफा लेकर आया हूँ जिससे मैं भी अपनी हाजात को पूरा करवाता हूँ, जिसको लाखों लोग पढ़ते हैं, अपनी हाजात को आसानियों में तब्दील करवा लेते हैं, जिससे लाखों लोगों ने फायदा उठाया है। अल्लाह वालों, आज का दिन बड़ा खूबसूरत दिन है, आज का दिन बड़ा बरकत वाला दिन है। आज मांग लो, क्या मांगते हो। आज मांगने वाला अगर खजाने भी मांगेगा, मनपसंद नौकरी मांगेगा, मनपसंद शादी भी मांगेगा, तो मेरा रब गैब से अता फरमा देगा। 26 तारीख जुम्मतुल मुबारक का दिन अगर आप लोग रब से गैब से रिस्क मांगना चाहते हैं तो 26 तारीख आखिरी जुम्मतुल मुबारक के दिन ये नसीब और तकदीर को लिखवाने का वक्त है। अगर आपके हाथ से ये वक्त, ये घड़ियां निकल गई
तो फिर 1 साल का पछतावा हो जाएगा। जो शख्स इस बात को पसंद करता है कि वो पूरा साल टेंशनों से, मुसीबतों से, डिप्रेशन से, मायूसियों से जान छुड़ाना चाहता है, तो आज का ये वजीफा किसी सूरत मत छोड़िएगा। आप चाहे पाकिस्तान से हैं, आप चाहे इंडिया से हो, बांग्लादेश, नेपाल, ओमान, सऊदी अरेबिया, दुनिया के किसी भी कोने से आपका ताल्लुक है, जब आपके मुल्क में 26 तारीख जुम्मतुल मुबारक का दिन हो जाए, आपने ये वजीफा किसी सूरत नहीं छोड़ना। आज के दिन आपने ये वजीफा लाजमी पढ़ना है। आप चाहे सुबह नमाज फजर के बाद पढ़ लें, आप चाहे नमाज ज़ोहर के बाद पढ़ लें, असर, मगरिब, ईशा, किसी भी नमाज के बाद आप ये वजीफा, आप ये अमल कर सकते हैं। वक्त की कोई पाबंदी नहीं, ना जगह की कोई कैद है। आप दुकान, दफ्तर, कारोबार, सफर में चलते फिरते पढ़ लो, लेकिन शाबान की 26 तारीख जुम्मे के दिन ये एक तस्बीह किसी सूरत मत छोड़ना। इस वजीफे की फजीलत और बरकत को मैं जानता हूं। आज तक ये अमल जिसको बताया, जिसने भी पढ़ा, जिस हाजत के लिए पढ़ा, रब्बे करीम ने माला माल फरमा दिया। आज अपने रब्बे करीम से जो भी मांगना चाहते हो मांग लीजिएगा। आज खुल डुल के मांगो। आज ये ना सोचना कि थोड़ा मांग लूं, ये ना सोचिएगा कि मैं 1-2 लाख मांग लूं। आज रब्बे करीम से करोड़ों भी मांगोगे तो मेरा रब अता फरमा देगा इंशाअल्लाह। आज की रात, आज का दिन इतना कबूलियत वाला है, अल्लाह पाक नसीब और तकदीर को लिख देगा। रहमतों बरकतों की बारिशें हो जाएंगी, बारिश के कतरों की तरह बरस रही होगी। और जो बंदा झोली फैलाकर मांगना चाहता है, शाबान का महीना है, 26 तारीख है, जुम्मतुल मुबारक का दिन है और ताक रात भी है, ये वजीफा पढ़ लेना, रहमतों बरकतों से झोलियां भरवा लेना। रब्बे करीम से आज तक जिस हाजत के लिए मांग रहे हो वो कई सालों से पूरी नहीं हो रही, वजीफा पढ़ पढ़ कर थक चुके हैं, नौकरी नहीं मिल रही, बेटियों के रिश्तों में आसानी के लिए पढ़ लो, दुनिया के हर मकसद में कामयाबी यकीनी हो जाएगी। 100% यकीन के साथ ये वजीफा पढ़कर देखिएगा। इस तस्बीह को पढ़ने वाला पूरे साल के फायदे उठाता है, पूरे साल की खुशियां झोली में आ जाती हैं। अल्लाह वालों, करना क्या है, तवज्जो कीजिएगा। अगर आप बेरोजगार हैं, रोजगार के लिए पढ़ लें। आप किराए के मकान पर रहते हैं, अपना जाती घर चाहते हैं तो पढ़ लीजिएगा। आप कर्जदार हैं, करोड़ों का कर्ज है, कर्ज उतारने का नाम नहीं ले रहा, कर्ज से मुकम्मल निजात के लिए पढ़ लें। नाफरमान औलाद, नाफरमान शोहर के लिए पढ़ लें। घर से बेसकूनी, बेबरकती के खात्मे के लिए पढ़ लें। अल्लाह वालों, आज आप जो मांग सकते हो, जितना मांग सकते हो, मांगते चले जाना। आप मांग मांग कर थक जाएंगे। रब के खजानों में कभी कमी नहीं आने वाली। मेरा यकीन करें, रब इतना करीम है, इतना गफूर है कि जब वो देने पर आता है वो शक्लें नहीं देखता, वो आमाल नहीं देखता, वो सिर्फ नियत देखता है, आपका खलूस देखता है और आपको देखता है कि आप किस तरह से रोकर मेरे रब से मांग रहे हैं। आप अल्लाह पाक की जात से कितने मुखलिस हैं, आप कितना तवक्कुल करते हैं। अल्लाह वालों, बाज वक्त होता पता है क्या है, जब हम लोग मुश्किल वक्त में आते हैं, जब हम परेशानी में आ जाते हैं, तो हम क्या करते हैं, दोस्तों को फोन मिलाते हैं, उनसे मदद मांगेंगे, रिश्तेदारों को फोन करेंगे, उनसे मदद मांगेंगे। अपने जहां पर हम लोग नौकरी कर रहे हैं उस सेठ को फोन करते हैं, उसकी मिन्नत समाजित करते हैं कि उधार दे दो, एडवांस दे दो। और फिर अपने घर आके भाई से मदद मांगेंगे, अपने वालिद साहब से मदद मांगेंगे, सबसे मदद मांगते हैं सिवा अल्लाह को छोड़ के। और जब सारे दरवाजे बंद हो जाते हैं, हर बंदा मायूस हो जाता है कि कोई बंदा मदद नहीं कर रहा, फिर वो रब के पास जाता है, फिर सजदे में रेज होके वज़ाइफ पढ़ पढ़ के रब से मांगता है। लेकिन रब की जात नाराज हो गई है, रब नाराज हो गया है। अब रब कह रहा है कि तू जिनके आगे मांग रहा था वो खुद मुझसे मांगते हैं, वो खुद मेरे मोहताज हैं। मैं उनको अगर रिस्क नहीं दूं तो रिस्क कौन है उनको देने वाला। अल्लाह वालों, वो रब इतना गफूर रहीम है, वो इतना इज्जतों वाला रब है, वो रब इतना गयूर है कि वो अपने बंदे को कहता है मुझसे मांग, मैं दूंगा, तू मेरे पास आ, मैं वसीला बनाऊंगा। अल्लाह वालों, वसीला मेरे रब की तरफ से ही बनता है, वो बंदा खुद रब भेजेगा मदद के लिए।
لیکن رب سے کوئی لو لگا کے تو دیکھے، رب سے کوئی مانگ کے تو دیکھے، رب سے آہوزاری کر کے تو دیکھے۔ لیکن ہم لوگوں نے اپنے قوت بازو پر ہم نے ناز کرنا سٹارٹ کر دیا، ہم نے اپنی عقل کو ہم نے آگے کر دیا۔ اگر کچھ برا ہو جائے تو جیسی رب کی مرضی، اور اچھا کیا ہے تو میرے پیر صاحب کی دعا ہے، میرے مرشد کی دعا ہے، میرے جو بھی عامل ہیں انہوں نے ٹھیک کر دیا، میں ہوں بڑا سیانہ، میں بڑا وہ سمجھدار ہوں، میں کوئی کام کرتا ہوں تو بس وہ کام بن جاتا ہے کیونکہ میری عقل اتنی زیادہ ہے نا۔ اللہ والوں، ہمیں تو یہ سکھایا گیا تھا کہ کوئی بھی کام کرو، اگر وہ کام بن جائے اور وہ کام بن جائے تو پھر سجدے میں گرو اور کہو الحمدللہ رب العالمین۔ تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں، سارا کریڈٹ اللہ کو دے دو، اللہ پاک برکت سے نواز دے گا۔ اور اگر کچھ برا ہو گیا تو اپنے اندر خامی تلاش کرو، اپنے اندر دیکھو کہ تیری کوتاہی تھی، رب تو دینا چاہ رہا تھا لیکن تو نے اپنی غفلت کی وجہ سے اپنے رزق کو پیچھے چھوڑ دیا۔ لیکن ہم لوگ غلطیوں کو رب پہ تھوپ دیتے ہیں، جسے رب کی مرضی، رب کی قسمت، رب کے مرضی کے بغیر تو پتہ نہیں ہلتا، ہم اس کو پیش کرنے لگ جاتے ہیں۔ اللہ والوں، کیا رب نے ہمیں صاحب اختیار نہیں بنایا؟ کیا رب نے ہمیں اختیارات عطا نہیں کرے؟ اللہ والوں، اللہ نے ہمیں ہر کچھ عطا کرا ہے، بس ہمیں توکل کرنے کی ضرورت ہے، رب کی ذات سے لو لگانے کی ضرورت ہے، تھوڑا سا اپنے دماغ کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے۔ اللہ والوں، 26 تاریخ ہے، جمعۃ المبارک کا دن ہے، مانگ لو کیا مانگتے ہو، وقت ہے اللہ والوں ابھی۔ اگر یہ وقت گزر گیا تو پھر یہ وقت کیسے واپس آئے گا؟ اللہ والوں، وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آئے اب اس وظیفے کی طرف چلتے ہیں، اس خاصم خاص عمل کی طرف چلتے ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ لوگ اس چینل پر ابھی تک نئے ہیں اور آپ نے اس چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو اللہ والوں خدا را اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پر کرتا رہوں گا۔ ماہ شعبان کی 26 تاریخ جمعے کے دن کی خصوصی دعا کرتا ہوں، آپ نے آمین ضرور بولنا ہے۔ اے میرے مالک و مولا، تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، شعبان کا مہینہ ہے، گناہوں کی بخشش کا مہینہ ہے، زندگی اور موت کے فیصلوں کا مہینہ ہے، رزق اور دولت کی تقسیم کا مہینہ ہے، نصیب اور تقدیر لکھوانے کا مہینہ ہے۔ اے میرے مالک و مولا، تو رحمان ہے، تجھے تیری شان کریمی کا واسطہ، آج تیرے سامنے بھکاری بن کر فقیر بن کر بیٹھے ہیں۔ آج جو کوئی بے روزگار ہے روزگار عطا فرما، اگر بیمار ہے تو شفا کلی عطا فرما، لاچار ہیں، تنگ دست ہیں، سب پر اپنی خصوصی نظر کرم فرما، قرضداروں کو قرض سے نجات عطا فرما، گھر سے بے سکونی کا، بے برکتی کا خاتمہ فرما۔ آج مجھ سمیت ہم سب کی تمام نیک جائز حاجات کو اپنے غیبی خزانوں سے پورا فرما، جو مانگا مقدر فرما، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرما۔ فلسطین کے مسلمانوں کی غیب سے مدد فرما، ان کی ہر دکھ درد پریشانی کو دور فرما، ان کو عروج اور نصرت عطا فرما۔ جو مسلمان ابھی تک کفار سے برسر پیکار ہیں ان کو فتح و نصرت عطا فرما۔ آمین آمین آمین۔ ایک بار کومنٹ سیکشن میں آمین ضرور لکھیے گا، ہو سکتا ہے کہ آپ کی ایک آمین سے کسی کا مقدر سنور جائے اور سب کی دعائیں اللہ پاک کی بارگاہ میں پوری ہو جائے۔ اللہ والوں، آپ لوگ ہو سکتا ہے کہ یہ ویڈیو لاکھوں لوگوں تک جائے اور پتہ نہیں کسی ایک کی آمین بھی رب کو پسند آ گئی نا، سب کے مقدر سنور جائیں گے۔ اللہ والوں، سب سے پہلے آپ لوگوں نے درود پاک پڑھنا ہے، باوضو مصلی پر بیٹھ جائیں، جمعۃ المبارک کی نماز کے بعد بیٹھ جائیں، فجر ظہر عصر مغرب عشاء کسی بھی نماز کے بعد تہجد کے بعد بیٹھ کے آپ لوگوں نے سب سے پہلے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پہ درود پاک پڑھنا ہے۔ اللہ والوں، درود پاک کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، آپ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں گے تو سب سے بہتر یہی ہے۔ اللہ والوں، اس سے پہلے آپ لوگ توجہ فرمائیے گا، ہو سکتا ہے کہ آپ میں سے بہت سے لوگ ابھی تک ویڈیو کو اسکپ کر کر کے اور کاٹ کاٹ کر دیکھ رہے ہوں، لیکن اب عمل کا وظیفے کا طریقہ کا بتا رہا ہوں۔ ایک ایک نقطہ، ایک ایک بات بہت امپورٹنٹ ہے، بہت خاص ہے۔ آپ کے اسکپ کرنے سے اگر وظیفے کی کوئی خاص بات چھوٹ گئی، آپ سے وظیفے کا کوئی خاص حصہ مس ہو جاتا ہے تو پھر نہ کیجیے گا کہ عمل ضائع ہو گیا۔ اللہ والوں، ویڈیو پوری دیکھا کریں، مقصد کو ذہن میں رکھ کر دیکھا کریں۔ انشاءاللہ یہ وظیفہ آج شعبان کی 26 تاریخ جمعے کے دن کا ایسا وظیفہ ہے کہ پڑھتے ہی ساری زندگی کی دعائیں قبول ہو جائیں گی، جو رکے ہوئے کام ہیں وہ چل پڑیں گے۔ اللہ پاک آپ کو فتح و نصرت سے ہمکنار فرما دے گا، آپ کی تنگ دستیوں کو دور فرما دے گا۔ اللہ والو، درود پاک پڑھتے ساتھ ہی اپنی آنکھوں کو بند کریے، فوراً سے نیت کر لیں۔ نیت کرتے ساتھ ہی جو پہلے نمبر پہ وظیفہ پڑھنا ہے وہ آج کا خاص عمل ہے، حروف مقطعات ہیں، الف لام میم، اس کو پڑھنا ہے۔
اللہ والوں قرآن کی کتنی چھوٹی سی آیت ہے، الف لام میم، اس کو صرف پڑھنا ہے اللہ والوں، اس طریقے سے پڑھنا ہے، اس ترتیب کے ساتھ پڑھنا ہے، ہر بات بچوں کی طرح سمجھاؤں گا، آپ لوگوں نے پورا دھیان سے توجہ سے آپ نے ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنا ہے۔ الف لام میم کو آپ نے صرف اور صرف اپنے ہاتھ کی انگلیوں پر ایک تسبیح پڑھنی ہے، ایک تسبیح آرام سے تصور آپ نے اپنے رب کا کرنا ہے، تعلق رب سے مضبوط کر لیں، کوشش کریں کہ آنکھیں بند کر کے تصور میں خانہ کعبہ کو محسوس کریں، اور آپ یہ اس بات کو یقینی بنائیں کہ میں حرم کے اندر بیٹھا ہوا ہوں اور وظیفہ کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں۔ آپ لوگ حرم کے اندر بیٹھ کے وظیفہ کریں، یا پھر روضہ رسول پہ آپ لوگ نبی پاک کی روضے کی جالیوں کو پکڑ کے اس وظیفے کو کر رہے ہوں، آپ نے اس طریقے سے کرنا ہے۔ الف لام میم پڑھنے کے بعد صرف اور صرف ایک تسبیح پڑھنی ہے، 101 بار پڑھنا ہے۔ اس کے بعد اب آپ لوگوں نے دوسرے نمبر پہ کون سا وظیفہ پڑھنا ہے؟ قرآن پاک کی مختصر لیکن باکمال اور طاقتور ترین اور رزقوں کی یقین کریں خزانہ رکھنے والی یہ سورت ہے، اسے سورۃ الکوثر کہتے ہیں۔ انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر، ایک بار ہو گیا۔ اسی طریقے سے انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر، یہ 2 بار ہو گیا۔ اس سورہ مبارکہ کو صرف اور صرف 41 بار اپنے ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں، تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، صرف اور صرف آپ لوگوں نے 41 بار پڑھنا ہے۔ اللہ والو، یہ وہ عمل ہے، یہ وہ وظیفہ ہے کہ اگر آج کے دن کر لیا نا، یقین کرو پورا سال کسی وظیفے کی ضرورت نہیں پڑنی، اللہ پاک اس وظیفے کو پڑھنے سے ہی آپ کے نصیب کو کھول دے گا، تقدیر سوار دے گا۔ اللہ والو، اس کے بعد صرف اور صرف ایک بار آپ نے قرآن پاک کی وہ مشہور و معروف سورہ مبارکہ پڑھنی ہے جسے قرآن پاک کا دل کہا جاتا ہے، یاسین شریف کو پوری سورت کو ایک بار تلاوت کر لیں۔ یہ تیسرا اور آخری بڑا مجرب وظیفہ ہے، آپ نے آج کے دن بالخصوص اس عمل کو کرنا ہے، اور اس وظیفے کو پڑھنے کی تاثیر اور طاقت کیا ہے میں کیا بیان کروں۔ یاسین شریف کو ہر بندہ جانتا ہے، ہر بندہ جانتا ہے کہ یاسین شریف کی فضیلت ہے کیا۔ آج جمعۃ المبارک کے دن ہرگز بھی آپ لوگوں نے اس عمل سے غافل نہیں ہونا، اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنا تو ہے اور اس وظیفے کو بھی کرنا ہے۔ میرا مالک آپ کو اور مجھے، ہم دونوں کو، ہم سب کو اس وظیفے کو کرنے کی توفیق انشاءاللہ عطا فرمائے گا، وقت بھی عطا فرمائے گا، اور ہمیں یاد بھی رہے گا کہ ہمیں اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ صرف ایک بار یاسین شریف پڑھیں، یاسین شریف مکمل پڑھنے کے بعد آنکھوں کو بند کریں، استغفر اللہ کی صدائیں اپنے دل کے اندر لگانا شروع کریں، دل کے گوشے میں آپ لوگ یہ صدا لگائیں کہ استغفر اللہ، اور اس ندامت کے ساتھ کہ آپ کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہ معاف ہو رہے ہیں۔ آپ لوگ اپنے گناہوں کو تصور کر کے اپنے صغیرہ کبیرہ گناہوں کی معافیاں مانگنی ہے، اس قدر روتے ہوئے آہوزاری کرتے ہوئے معافیاں مانگنی ہے کہ گویا آج پورے دل کا جتنا بھی زنگ ہے، جتنا بھی میل ہے، وہ سب آپ کے آنسوؤں سے دھل جائے۔ آج رب کریم سے مانگ کے اٹھنا ہے۔ اللہ والوں، آگے آنے والا مہینہ جو ہے وہ رمضان کریم کا مہینہ ہے، یہ شعبان کا آخری جمعۃ المبارک ہے۔ آپ لوگ ایک نئی زندگی کا آغاز کرنا چاہتے ہیں، ایسی زندگی کا آغاز کرنا چاہتے ہیں جس زندگی کے اندر مخلوق کی محتاجگی سے بے نیاز ہو جائیں، صرف وحدہ لا شریک کے غلام بنیں، صرف اللہ سے مانگیں، اللہ سے لو لگائیں، 5 وقت کی نمازیں پڑھیں، آپ بھی 5 وقت کی نماز پڑھیں۔ وہ رب جو غفور و رحیم ہے وہ آپ کی اولاد کو بھی توفیق رفیق عطا فرمائے گا۔ اللہ والوں، رمضان الکریم کے مہینے کو کیا سمجھا ہوا ہے؟ یہ وہ مہینہ ہے جس مہینے کے اندر سارا سال جو غفلت میں زندگی گزارتا ہے، سارا سال جو نماز سے باغی رہتا ہے، وہ بھی اس مہینے میں نماز پڑھتا ہے، روزے رکھتا ہے، تعظیم کرتا ہے، گانے نہیں سنتا، لڑکیوں پہ بد نظری نہیں کرتا۔ اللہ والوں، یہ وہ مہینہ ہے کہ وہ جو بگڑے ہوئے بندے ہوتے ہیں ان کو درست فرما دیتا ہے، اور جو لوگ اس مہینے کو پا کر بھی روزے نہیں رکھتے تو وہ لوگ خود سوچ لیں کہ وہ منافقت میں آئیں گے یا نہیں آئیں گے۔ اللہ والوں، آج اپنا احتساب کرنے کا وقت ہے، آج رب کی بارگاہ سے لو لگانے کا وقت ہے، آج اللہ پاک سے رو رو کے اپنے تقدیر اور اپنے نصیب کو لکھوانے کا وقت ہے۔ آج آپ لوگ وہ مانگیے گا جو آپ نے سارا سال نہیں مانگا۔ آج انشاءاللہ آپ کو وہ چیز عطا ہوگی جو آپ لوگ اللہ پاک سے مانگنے کے خواہش مند ہیں۔ اللہ پاک ہمیں بھی اس وظیفے کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آپ کو بھی اس وظیفے کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ حصول برکت اور ثواب کی نیت سے کوئی سے 2 نام کمنٹ سیکشن میں اللہ پاک کے ضرور لکھیے گا، سارے اچھے نام میرے رب کے لیے ہیں۔
99 ناموں میں سے حصول برکت کے لیے 2 نام ضرور لکھیے گا۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ پاک آپ سب کو ہمیشہ خوش اور شاد و آباد رکھے۔ آپ کی تمام ڈپریشن جتنی بھی پریشانیاں ان سب کو اللہ پاک دور فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔